मसीह यीशु में आप सबको एवेंजलिस्ट नसीह मुख्तर की तरफ से इस्लाम। मेरे अजीजों, ईद क़यामतुल मसीह हमारे मसीही ईमान का अहम नुक्ता है। इसी तरह से मसीह यीशु का आसमान पर चढ़ जाना या साउद फरमा जाना खुदा के मंसूबा निजात का अहम तरीन हिस्सा है। अपनी आज की वीडियो में हम ईद साउद यानी यीशु मसीह के आसमान पर जाने के बारे में सीखेंगे। सऊद आसमानी अंबिया की पेशन गोइयों की तकमील है। अल-मसीह का साउद एक आसमानी और तारीखी वाक़या है। अल-मसीह का आलम बाला पर जाना ना सिर्फ ज़ाहरी और यकीनी है बल्कि एक सच्चा, यकीनी और ईमानी वाक़या है। तमाम अनाजील में अल-मसीह के ना सिर्फ मरने और जी उठने का इंदराज है बल्कि दोबारा आने की पेशगोइयाँ भी रकम हैं। यीशु मसीह ने अपनी खिदमत के दौरान इस बात की भी तबलीग की। मुक़द्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई इन्जील उसका 24 बाब और उसकी 27 आयत में इस तरह लिखा है, जैसे बिजली पूरब से गूंज कर पश्चिम तक दिखाई देती है वैसे ही इब्ने आदम का आना होगा। मुक़द्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 16 बाब और उसकी 27 आयत में लिखा है, क्योंकि इब्ने आदम अपने बाप के जलाल में अपने फरिश्तों के साथ आएगा, उस वक्त हर एक को उसके कामों के मुताबिक बदला देगा। इसी अनाजील के 25 बाब की 31 और 32 आयत में इस तरह लिखा है, जब इब्ने आदम अपने जलाल में आएगा और सब फरिश्ते उसके साथ आएंगे तब अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा। कलाम मुक़द्दस में और भी कई मकामात पर अल-मसीह की आमद-ए-सानी के तज़किरे पाए जाते हैं जो हमें ये बात सोचने पर मजबूर करते हैं कि अल-मसीह तब ही आसमान से आ सकते हैं अगर वो पहले आसमान पर उठाए जाएं। चूँकि शागिर्दों ने अभी तक अल-मसीह के सौदे आसमानी का मंजर अपनी आंखों से नहीं देखा था, इसलिए वो खुदावंद यीशु मसीह की आमद-ए-सानी को समझने से कासिर थे। जबकि बुजुर्ग दाऊद ने 1000 साल पहले ही कह दिया था, ज़बूर 68 उसकी 18 आयत, तूने आलम बाला को सऊद फरमाया, तू कैदियों को साथ ले गया, तुझे लोगों से बल्कि सरकशों से भी हदिये मिले ताकि खुदा उनके साथ रहे। शागिर्द ईमानी तौर पर तो इस बात को कबूल कर सकते थे, लेकिन दीदी तौर पर अपनी आंखों से अभी तक ऐसा मंजर नहीं देखा था। कलाम मुक़द्दस से आया है कि खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठने के बाद तकरीबन 12 मरतबा मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ लोगों पर ज़ाहिर होते रहे और ज़ुहुरात का ये सिलसिला 40 दिन तक जारी रहा। और जब ईमानदार कुव्वते बासरा, कुव्वते लामसा और कुव्वते सामिया के ज़रिए बग़ैर किसी शक व शुबहे के जी उठे अल-मसीह पर कामिल ईमान के साथ कामिल ऐनी शाहिद बन गए तो अल-मसीह उनकी आंखों के सामने आसमान पर उठाए गए ताकि वो उस बड़ी सच्चाई के भी चश्मदीदा गवाह बन जाएं। मुक़द्दस मरकज़ की इंजील उसके 16वें बाब की 19 आयत में लिखा है, गर्ज़ खुदावंद यीशु उनसे कलाम करने के बाद आसमान पर उठाया गया और खुदा की दाहिनी तरफ बैठ गया। मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 24 बाब और उसकी 50 आयत से 53 आयत तक, फिर वो उन्हें बैतनिया के सामने तक बाहर ले गया और अपने हाथ उठाकर उन्हें बरकत दी। जब वो उन्हें बरकत दे रहा था तो ऐसा हुआ कि उनसे जुदा हो गया और आसमान पर उठाया गया और वो उसको सिजदा करके बड़ी खुशी से यरूशलेम को लौट गए और हर वक्त हैकल में हाजिर होकर खुदा की हम्द किया करते थे। रसूलों के अमाल के पहले बाब की 8 से 11 आयत तक यूँ लिखा है, लेकिन जब रूह कुद्दस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदली ने
اسے ان کی نظروں سے چھپا لیا، اور اس کے جاتے وقت جب وہ آسمان کی طرف غور سے دیکھ رہے تھے تو دیکھو 2 مرد سفید پوشاک پہنے ان کے پاس آ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، اے گلیلی مردو، تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو؟ یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا ہے اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے اسے آسمان پر جاتے دیکھا۔ ان تمام حوالہ جات میں المسیح کے سود آسمانی کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ یسوع المسیح اور اس کے شاگرد بیتنیہ گاؤں کے سامنے کوہ زیتون پر گئے۔ یہ وہی پہاڑ ہے جس کے دامن میں باغ گتسمنی ہے۔ یہ وہی پہاڑ ہے جہاں پر المسیح نے اپنے شاگردوں کو دعائے ربانی سکھائی تھی۔ یہ وہی پہاڑ ہے جہاں پر آخری مرتبہ یسوع المسیح نے اپنے شاگردوں کو دیدنی برکت دی تھی اور آسمان پر اٹھایا گیا تھا اور بدلی نے اسے چھپا لیا تھا، اور یسوع باپ کے دہنی طرف جا بیٹھا تھا اور شاگردوں نے اسے سجدہ کیا تھا، اور 2 فرشتوں نے ایک اور راز منکشف کیا تھا کہ المسیح جس طرح آسمان پر اٹھایا گیا ہے اسی طرح پھر آئے گا۔ تب شاگرد بڑی خوشی خوشی یروشلم واپس آ کر یسوع کی گواہی دینے لگے۔ مرکز کی انجیل اور کتاب اعمال میں آیا ہے کہ وہ خدا کی دہنی طرف جا بیٹھا۔ خدا کی دہنی طرف بیٹھنے یا کھڑے ہونے کا مطلب ہے الہی عزت، الہی قدرت، الہی جلال، الہی سرفرازی اور الہی بلندی میں شریک ہونا۔ کتاب اعمال کے 2 باب کی 34 اور 35 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ داؤد تو آسمان پر نہیں چڑھا، لیکن وہ خود کہتا ہے، خداوند نے میرے خداوند سے کہا، میری دہنی طرف بیٹھ، جب تک میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں تلے کی چوکی نہ کر دوں۔ وہ اس تاریخی واقعے کے لیے عہد قدیم میں سے بزرگ داؤد کی پیشن گوئی پیش کر کے ثابت کرتے ہیں کہ المسیح کے آسمان پر جا کر خدا باپ کے دہنی طرف بیٹھنے ہی سے اس پیشن گوئی کی تکمیل ہوئی تھی۔ مقدس مرکز المسیح کی اس سرفرازی کو یوں بیان کرتے ہیں کہ یہ یسوع ان سے کلام کرنے کے بعد آسمان پر اٹھایا گیا اور خدا کی دہنی طرف بیٹھ گیا۔ مقدس پولس رسول عبرانیوں کے خط اس کا 10 باب اور اس کی 12ویں آیت میں فرماتے ہیں، لیکن یہ شخص ہمیشہ کے لیے گناہوں کے واسطے ایک ہی قربانی گزران کر خدا کی دہنی طرف جا بیٹھا۔ اسی طرح سے افسیوں 4 باب اور اس کی 8 آیت میں لکھا ہے، اس واسطے وہ فرماتا ہے کہ جب وہ عالم بالا پر چڑھا تو قیدیوں کو اپنے ساتھ لے گیا اور آدمیوں کو انعام دیے۔ اس عظیم ترین واقعہ کے عمل میں آنے سے ایمانداروں کے عقیدہ کے اس نقطے کی تکمیل ہوئی ہے کہ المسیح مصلوب کیا گیا، مر گیا، دفن ہوا، عالم رواح میں اتر گیا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا اور خدا باپ کی دہنی طرف جا بیٹھا۔ مقدس یوحنا رسول یوحنا 14 باب اور اس کی 2 آیت میں فرماتے ہیں، میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، کیونکہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں۔ افسیوں کا خط اس کا 4 باب اور اس کی 10ویں آیت میں یوں فرماتے ہیں، اور یہ اترنے والا وہی ہے جو سب آسمانوں سے بھی اوپر چڑھ گیا تاکہ سب چیزوں کو معمور کرے۔ مسیح یسوع کے سود آسمانی کا اعلیٰ ترین مقصد کیا ہے؟ مقدس پالوس رسول فلپیوں کے نام خط اس کا 2 باب اور اس کی 9ویں آیت میں اس اعلیٰ ترین مقصد کو یوں بیان کرتے ہیں، اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سربلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر گھٹنا جھکے، خواہ آسمانیوں کا،
خواہ زمینی ہوگا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں، اور خدا باپ کے جلال کے لیے ہر ایک زبان اقرار کرے کہ مسیح خداوند ہے۔ آئیں ہم سب المسیح کے سود آسمانی کے اس عظیم اور حقیقی واقعے کو قبول کرتے ہوئے ایمانی پختگی حاصل کریں۔ خداوند ہم سب کو ایسا کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین۔